Tá tudo na lateral dele. اگلے دن لے کے جانا کرتا کی ہاں انہوں کے راجہ یا رکشے والا نہ لے جاؤ بندہ نہ وہ بندہ ہی نال لگتا میں وہ کار کے پیچھے کھڑے کیا منگنا میں کوئی دعا دے رہا ہوگا نا یہ نہیں چلا گیا مردر والا چلا گیا میم صاحب نور اگلے آگے جاؤ گے انہیں چیئر موٹر سائیکل کی کرنی ہے پارٹس بکتے ہیں الگ الگ کر کے پارٹس دے دیں وہ بندہ نال ہے بلال وہ کار ہے پہلے پیچھے چیک کے کھڑا ہے سنگی نالا دے گا وہ یہ کھڑے ہیں اچھے وہ پارٹی ہے میں کہوں بھالی بھی دیشا وہ کار دے گا سپیر دیشا